وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. اور ان کے دلوں میں ایک دوسرے کی الفت پیدا کر دی. اگر تم زمین بھر کی ساری دولت بھی خرچ کر لیتے تو ان کے دلوں میں یہ الفت پیدا نہ کر سکتے، لیکن اللہ نے ان کے دلوں کو جوڑ دیا. وہ یقیناً اقتدار کا بھی مالک ہے، حکمت کا بھی مالک. یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین. اے نبی، تمہارے لیے تو بس اللہ اور وہ مومن لوگ کافی ہیں جنہوں نے تمہاری پیروی کی ہے.